بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک وصیت سناؤں گا. آپ دوستوں نے اس کو غور سے سننا ہے اور اس پر ضرور عمل کرنا ہے. سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے وصیت فرمائیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر برائی ہو جائے تو اس کے بعد نیکی کرنا تاکہ نیکی برائی کے اثر کو مٹا دے. میں نے کہا اے اللہ کے رسول کیا لا الہ الا اللہ کہنا بھی نیکی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ تو سب نیکیوں میں افضل ہے. کتاب کا والا یہ نیچے موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یعنی جب آپ سے گناہ یا برائی ہو جائے تو اس کے بعد آپ نیکی ضرور کیا کریں اور توبہ استغفار بھی کیا کریں اور لا الہ الا اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کیا کریں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ تو سب نیکیوں میں افضل ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.